ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہالوں تا تعلیم وارے وفاقی وزیر شفقت محمود کرونا وائرس کے شکست دئی چھڈیو ہے ان وقت وہ مکمل طور تے صحتیاب تھی ویو شفقت محمود ٹویٹر تے جاری کل بیان میں کرونا وائرس جو مکمل طور تے صحتیاب تھن جی تصدیق کی ہے شفقت محمود ٹویٹر میں چھو ہے تے منجو کرونا جو آخری بی ٹیسٹوں ناکاری آئیو ہیں ہانے آں مکمل طور تے صحتیاب تھی واپس موٹی رہیو ہاں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com